नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नहायती काबिल एहतराम सामईन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात खालिक है, उसके अलावा कोई तख्लीक करने वाला नहीं, कोई खालक नहीं। वो मालिक है, उसके अलावा कोई मालिक नहीं। वो हर चीज़ पर कुदरत रखने वाली ज़ात है, उसके अलावा कोई कुछ नहीं कर सकता जब तक कि अल्लाह ना चाहे। अल्लाह चाहे तो सब कुछ हो सकता है, अल्लाह के ना चाहने से कुछ भी नहीं हो सकता। हम सारे ना अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया में आए, ना हम सब ने अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया से जाना है, ना ही अपनी कोई चीज़ है। हाथ पाँव दिमाग टांगें सब कुछ अल्लाह का अता किया हुआ है, और जब वो बबरकत ज़ात चाहे जिस अज़ा को चाहे वो वापस ले सकती है। आज ये कहने को तो हमें ये सारी बातों का इल्म है, लेकिन उस इल्म का फ़ायदा नहीं जिस पर अमल ना हो। और उस अल्लाह ताला की ज़ात को पाने का सिर्फ़ एक ही रास्ता है, वो रास्ता है अल्लाह के पाक पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों से कह दो अगर ये अल्लाह से मोहब्बत चाहते हैं तो आपके कहने पर अमल करें, मैं अल्लाह इनसे मोहब्बत शुरू कर दूँगा। आज हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ रास्ता छोड़ दिया। आज हमने अपने नए रस्म व रवाज शुरू कर दिए और असल चीज़ से हट गए। जैसा कि अल्लाह ताला की ज़ात नाराज़ है, अल्लाह ताला की ज़ात नाराज़ हो तो फसलें पकी हुई हों और उनके ऊपर बारिश होती है। अल्लाह ताला की ज़ात नाराज़ हो, बेमौसमी बारिशें होती हैं जैसे अब हो रही हैं। अल्लाह ताला की ज़ात नाराज़ हो तो ज़ालिम हुक्मरान मुसल्लत होते हैं, जो हो गए हैं। ओ खुदारा खुदारा खुदारा, अगर अब हम भी ये इन ड्रामेबाजियों से बचकर कैसे, जैसे अभी वो सोशल मीडिया पर चला देते हैं कि या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, या अल्लाह हमें माफ़ फरमा, और इस तरह के चंद अशार वाले वो पोस्टें आगे शेयर कर देते हैं। क्या इन पोस्टों को शेयर करने से कोई हासिल नहीं होगा जब तक हम अपने आप को ना बदलें। आज अंदाज़ा लगाएं ना, वालिदैन में से कोई फोत होता है तो हम क्या करते हैं, कब्रों पर हाफ़िज़े कुरान बिठा दिए, खुद नमाज ना पढ़ी। ये बेशक मैं तो कम अज़ कम हर फ़िरके से बालादार होकर ये बात कर रहा हूँ। क्या ये कुरान कब्रों पर पढ़ने के लिए है? नहीं, इस कुरान को पढ़ें, इसको समझें, इस पर अमल करें, ये इसलिए है। ये अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे और आपको मुकम्मल ज़ाब्ता हयात अता फरमाया, इसके मुताबिक हमने ज़िंदगी गुजारनी है। लेकिन अफसोस आज हम कर क्या रहे हैं? हम कर ये रहे हैं कि इस कलाम पाक को अपनी औलाद को तालीम देने की बजाय बच्ची को रुखसत करना हो, कलाम पाक ले आओ, उसके साए तले ये चली जाए। जबकि इसका मकसद ये नहीं, इसका मकसद है कि बच्ची को तालीम दो, बच्चे को दीन की तालीम दो, बच्चे को पता हो कि सबसे अफजल खर्च क्या है जो अपने अहलो अय्याल पर खर्च किया जाए। बच्ची को पता हो कि खामन का एहतराम क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें पता चला कि हामद के अगर पूरे जिस्म पर ज़ख्म हो, उन ज़ख्मों से पीप बह रही हो, अगर औरत अपनी ज़ुबान से चाट कर वो पीप साफ़ कर दे, फिर भी हामद का हक अदा नहीं होता। और
ان ساری باتوں کا ہمیں علم ہونا چاہیے، اور علم حاصل کرنے کے بعد ہمیں اس پر عمل بھی کرنا چاہیے اگر ہم نے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ جیسے کہ ہم ایک مولوی کے خلاف کوئی بات کرتا ہے نا تو ہمارا خون کھولتا ہے، وہ مولوی کیا ہے؟ اگر ہم فرائض کوئی ادا نہیں کرتا، کیا ہمارا کبھی خون کھولا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی ٹوٹل الٹ ہم کر رہے ہیں۔ کیسے؟ ایک مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مونچھوں کو کترواؤ، داڑھیوں کو بڑھاؤ۔ ہم نے داڑھی چٹم کر کے مونچھیں 9-4 کی رکھی ہوتی ہیں، ٹوٹل الٹ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا امتی جھوٹا نہیں ہو سکتا، اور میں اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم جب تک جھوٹ نہ بولیں ہمارا کام نہیں چلتا۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا درس دیا؟ او خدارا اصل چیز کو پکڑیں، نقل کو چھوڑ دیں۔ اور اصل کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا ماننا۔ یہ میرے اور آپ کے سامنے کوئی مولوی، کوئی پیر، کوئی فقیر، یہ میرے اور آپ کے سامنے بہترین نمونہ نہیں ہے۔ بہترین نمونہ ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنا ماننے والی زندگی۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، لیکن اتنا ضرور بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ سے ڈر جائیں۔ ہو سکتا ہے یہ ہماری زندگی کی آخری گھڑیاں ہوں، سانس چل رہی ہیں، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، توبہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں جھک جائیں۔ یہ نہ ہو کہ نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ آج ہماری ساری توانائیاں اس دنیا کے لیے صرف ہو رہی ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں۔ اور یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، یہ دنیا ختم ہو گئی، آخرت کی منزلیں شروع ہو گئی، تو پھر کیا ہوگا؟ جس کے لیے کرتے رہے وہ تو رہی نہ، اور جس کے لیے کیا ہی کچھ نہیں وہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منتقل ہو گئی، تو پھر یہی انجام ہوگا نا۔ اس لیے اللہ کا واسطہ ہے آپ سب کے آگے، یہ جو ہم نے سمجھا ہوا ہے نا، ہم یہ مولوی جو پیسوں سے بکنے والے مولوی، اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو ہدایت عطا فرما دے، آمین۔ یہ ہمیں صحیح راستہ تو دکھا نہیں رہے، تو ہمیں ان کی اتباع، ان کے پیچھے لگنا، ان کے خلاف کوئی بات کرے، آپس میں ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا کرنا، اس کا کوئی فائدہ ہے؟ اس کا کوئی مفاد نہیں۔ مفاد ہے تو اللہ کا کہنا مانیں، مفاد ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا مانیں۔ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ، اللہ اور اللہ کے رسول کے کہنے کے مطابق ہم زندگی گزاریں گے تو میری اور آپ کی کیا کل کائنات کی دونوں جہانوں کی کامیابی یقینی ہے۔ اور جس طریقے سے میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، میں حقیقت میں بات کر رہا ہوں کہ میری اور آپ کی دونوں جہانوں کی ناکامی یقینی ہے، کیونکہ ہم ہر تقریباً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے میجارٹی احکامات کا الٹ کر رہے ہیں۔ آج اندازہ لگائیں، داڑھی منڈوانا حرام ہے، لیکن ہم بڑے شوق سے منڈواتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات۔ لیکن یہ صرف داڑھی میں، ایک تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ داڑھی میں دین نہیں، دین میں داڑھی ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے نا، فرماتے ہیں کہ مرد خوبصورت لگتا ہے داڑھی کے ساتھ۔ تو میں اور آپ داڑھی منڈواتے کیوں ہیں؟ کہ ہم داڑھی منڈوائے خوبصورت لگتے ہیں، اور زبان پر میرے اور آپ کے لفظ کے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فرماتے ہیں حق سچ ہے۔ کیا یہ حق سچ ہے؟ اور اگر ہم سچی بات مانیں تو ہم تو وہ کام کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی۔ نماز 5 وقت پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اور اللہ کا واسطہ ہے، یہ بار بار اس کے لیے آپ کو اللہ کا واسطہ دے رہا ہوں کہ توبہ کر لیں، دروازہ کھلا ہوا ہے توبہ کا۔ صحیح بات ہے، پکی فصلوں پر اللہ کی بارشیں، اللہ کی ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ناراض ہونا تو پیسہ بھی بخیلوں کے ہاتھ میں دے دیتی ہے۔ اور جیسے ایک آدمی سے، غریب آدمی مجھے ملا نا، اس نے کہا کہ جن کے پاس پیسہ ہے وہ ہمیں دے نہیں رہے، اور اللہ کو راضی کر لیں، اللہ تعالیٰ کی ذات سارا نظام ٹھیک کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔